अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत बड़ी गेम मनसूबा साज़ों ने तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ शुरू की हुई है। आज उस गेम में एक बहुत ख़तरनाक मोड़ आ चुका है। अब बात उस लेवल से ऊपर चली गई है कि जहां पे तहरीक इंसाफ को अब परेशान होना चाहिए। सूरत हाल इंतहाई संजीदा हो चुकी है। 2-3 इंकशाफात सामने आए हैं, उस पर बात करते हैं। मनसूबा साज तहरीक इंसाफ को खामोश कराने के लिए कौन कौन सी चालें चल रहे हैं, जबकि अमेरिका में जो हेयरिंग हुई है इसकी इन्हें कितनी तकलीफ पहुंची है वो भी आपको दिखाता हूं। लेकिन जो सबसे ज़्यादा तशवीशनाक बात सामने आई है वो नाज़रीन कराम शेर अफजल मरवत की एक ट्वीट है, जिसमें उन्होंने एक जानिब ये दावा किया कि पीटीआई के पंजाब में 40 MPs तोड़ लिए गए हैं, जबकि दूसरा उन्होंने बज़ाहिर शाहिद अफरीदी के हवाले से तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के लोगों को पैगाम देने की कोशिश की है कि शाहिद अफरीदी के खिलाफ बात ना करें। मैं आपको ज़ाती तौर पर बताऊं, मुझे नहीं मालूम कि शाहिद अफरीदी ने क्या कहा है, क्योंकि मैं ये टॉपिक फॉलो नहीं कर रहा। लेकिन बात अब ज़्यादा बढ़ गई है, इसलिए मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं और अब इसका जवाब आया है। इसका जवाब अज़हर मशवानी की तरफ से है। अज़हर मशवानी वो हैं जो मुराद सईद के कवरिंग कैंडिडेट हैं सेनेट के इंतखाबात में खैबर पख्तूनख्वा से। यानी ये हाईली लाइकली है कि वो तहरीक इंसाफ के 2-3 जो टोटल मुल्क में सेनेटर बन सकते हैं उनमें से एक सेनेटर बनेंगे। उनकी तरफ से एक जवाब आया है जो तहरीक इंसाफ के मीडिया, इमरान खान के सोशल मीडिया वगैरह को भी देखते रहे हैं, ज़मान पार्क में भी रहे हैं। तो बात अब बढ़ चुकी है। पहले शेर अफजल मरवत के ट्वीट को हम मुलाहिजा करते हैं, उस पर तहरीक इंसाफ के लोग इतराज़ कर रहे हैं। कुछ लोग परेशान भी हैं जो शेर अफजल मरवत को नॉर्मली सपोर्ट करते हैं, बैक करते हैं और हर किस्म की कॉन्स्पिरेसी थ्योरी को रद्द करते हैं। मैं ये ट्वीट पढ़ता हूँ, फिर आपको समझाता हूँ कि जो मुझे समझ आया कि शेर अफजल मरवत कहना क्या चाहते हैं और इसका जवाब क्यों आया है, और क्या वो किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से है या वाकई गल वध गई है। शेर अफजल मरवत लिखते हैं कि शाहिद अफरीदी क्यों। अब शाहिद अफरीदी के 9 मई के एक मुबैना बयान की वजह से उनके खिलाफ मुहिम चल रही है। मैंने शाहिद अफरीदी के खिलाफ मुझसे मंसूब चंद बयानात देखे, इसलिए हमें झूठी खबरों की तरदीद करनी चाहिए। मुझे शाहिद अफरीदी की जानिब से ऐसे कोई बयान का सामने नहीं आया और ऐसा लगता है कि कुछ अनासिर उनके खिलाफ झूठी खबरें फैला रहे हैं। शाहिद अफरीदी एक लेजेंड है, जिंदा लेजेंड है, एक पश्तून अफरीदी है जो पाकिस्तान का हीरो रहा। मैं अफरीदियों से उनकी बहुत सी खूबियों से मुतासिर हूँ और शहरयार अफरीदी और शाहिद अफरीदी हमेशा मेरे हीरो रहे हैं। मैं जानता हूँ कि शाहिद अफरीदी इमरान खान को एक ख़ास एहतराम से रखते हैं और शाहिद अफरीदी के खिलाफ प्रोपोगेंडा उन लोगों का हाथ लगता है जो उनके साथ ज़ाती स्कोर सेटल करना चाहते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट बात इन्होंने की है कि पीटीआई की सोशल मीडिया टीमों से गुजारिश है कि शाहिद अफरीदी के बारे में अच्छी बातें फैलाएं। हमें मुस्तकबिल में पीटीआई के प्लेटफॉर्म से होने वाले झूठे प्रोपोगेंडे पर भी तेजी से रद्द अमल जाहिर करने की ज़रूरत है। अफराद के खिलाफ बदनीयती पर मबनी मुहिम में इस तरह की नादानिस्ता शिरकत को हमेशा जल्द अज जल्द रोक दिया जाना चाहिए। ज़ाती तौर पर तस्दीक करता हूँ कि शाहिद अफरीदी के खिलाफ मुहिम झूठी और फजूल है और मुझे इस पर दिली अफसोस है। इसमें जो पॉइंट की नाज़रीन कराम बात की गई है वो ये है कि हमें मुस्तकबिल में पीटीआई के प्लेटफॉर्म से होने वाले झूठे प्रोपोगेंडे पर भी तेज़ी से रद्द अमल जाहिर करने की ज़रूरत है। अब इसके 2 मानी हो सकते हैं। पहले हम जवाब पढ़ते हैं जो दिया गया है। इसका जवाब अज़हर मशवानी की तरफ से दिया गया है, वो मैं पढ़कर सुनाता हूँ। लिखते हैं कि मरवत साहिब, आपका ये जुमला इंतहाई काबिल मज़म्मत है और फौरी तौर पर डिलीट करना चाहिए। अब ये तहरीक इंसाफ के अंदर के लोग हैं जो अपनी लड़ाई बाहर लड़ रहे हैं। हमें मुस्तकबिल में पीटीआई के प्लेटफॉर्म से होने वाले झूठे प्रोपोगेंडे पर भी तेज़ी से रद्द अमल जाहिर करने की ज़रूरत है। ये इन्वर्टेड कॉमाज में अज़हर मशवानी ने शेर अफजल मरवत की ट्वीट का हिस्सा यहाँ लिखा है। फिर पीटीआई के प्लेटफॉर्म ऑफिशियल अकाउंट इमरान खान के बयानिए को आगे बढ़ाते हैं, ना कि प्रोपोगेंडा करते हैं। इसके अलावा गुज़श्ता हफ्ते भी इमरान खान ने बज़रिया मिशाल यूसुफज़ई आपको हिदायत की थी कि सोशल मीडिया और मीडिया प्लेटफॉर्म पर पार्टी के अंदरूनी बातों के जवाब ना दिया करें और ना ही कमेंट किया करें। आपको अगर पार्टी के किसी अंदरूनी मामले में शिकायत हो तो आपके पास हर तरह का पार्टी फोरम मौजूद है, बल्कि हर चौथे दिन मुझसे भी मिलते हैं। हर दूसरे दिन आपका किसी पार्टी लीडर या पार्टी के अंदरूनी मामले पर बयान आ जाता है।
جس سے سوشل میڈیا پر ہمارے سپورٹرز کی توجہ عمران خان سمیت اہم موضوعات سے ہٹ جاتی ہے اور مختلف آراء والے گروپس آپس میں لڑنا شروع کر دیتے ہیں. کچھ آپ کو ٹھیک کہتے ہیں، کچھ غلط، اور کچھ لڑائیاں ختم کروانے میں لگ جاتے ہیں. لہٰذا اس سے گریز کریں. یعنی یہ کہا گیا کہ آپ متنازعہ بیانات نہ دیں، اور ایک یہ جو آپ نے کہہ دیا کہ پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے ہونے والے جھوٹے پروپیگنڈے پر بھی تیزی سے رد عمل ظاہر کرنے کی ضرورت ہے. اس کے دو مطلب ہیں. ایک وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے جھوٹا پروپیگنڈا ہوتا ہے، اس پر ہم لوگوں کو رد عمل دینا چاہیے. اور ایک اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ جو جھوٹا پروپیگنڈا ہوتا ہے پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے فوراً اس کے خلاف رد عمل آ سکتا ہے. یہ دو بڑے مختلف مطلب ہیں. لکھنے میں غلطی بھی ہو سکتی ہے اور اس کا سیدھے سیدھے مطلب وہی ہو سکتا ہے جو اظہر مشوانی نے لیا ہے. یہ ناظرین کرام اب میں آپ پہ چھوڑتا ہوں. یہ فیصلہ اب آپ کریں گے کہ کیا شیر افضل مروت نے یہ الزام لگایا ہے تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم پر کہ آپ جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں، جس پر اب ہم لوگ گراؤنڈ پہ رد عمل دیں گے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، یا یہ کہا گیا ہے کہ جو جھوٹا پروپیگنڈا ہو رہا ہے تحریک انصاف کے آفیشیل اکاؤنٹوں کو اس پر رد عمل دینا چاہیے کہ یہ جھوٹ ہے، ہم اس میں کسی قسم کا حصہ نہیں ڈال رہے. تو یہ دو باتیں ہیں. اب اگر اس کو جھوٹا بیانیہ لے لیں تو یہ خطرناک ہے، کیونکہ منصوبہ سازوں کو بھی یہی بیانیہ ہے جس کی وجہ سے شاید اظہر نے ریئیکشن بھی دیا. منصوبہ ساز بھی یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کا سوشل میڈیا سیل کسی سینٹرل جگہ سے کنٹرول ہوتا ہے، وہاں سے ان کو آرڈر آتے ہیں اور پھر وہ ایک پروپیگنڈا مہم چلاتے ہیں اداروں کے خلاف بھی، حکومت کے خلاف بھی. جبکہ اس کی نفی کرتی ہے تحریک انصاف ہمیشہ، اور اداروں کو بھی سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ تحریک انصاف کوئی پیڈ سوشل میڈیا ٹیم نہیں ہے. تحریک انصاف کا سوشل میڈیا والنٹیئرز پر ہے، اور اس پر جو ٹویٹیں کرتے ہیں وہ عام لوگ ہیں، وہ تحریک انصاف کی کوئی پیڈ ٹیم نہیں ہے. تو یہ خطرناک بیانیہ ہے اگر شیر افضل مروت کی بات کو دیکھا جائے. دوسری جانب اطلاعات یہ آ رہی ہیں، اور یہ باتیں اس لیے کلیئر کرنا ضروری ہیں کہ منصوبہ ساز اندر خانے بہت خوش ہیں کہ تحریک انصاف کی ہم نے اندرونی لڑائیاں کروا دی ہیں. ہر روز ایک نئی اندرونی لڑائی ہوتی ہے، اور اس طرح وہ کوئی بڑی منع خیز تحریک چلانے کے قابل نہیں ہے، کیونکہ ہر بندہ اپنی بات کر رہا ہے اور کوئی تحریک نہیں چل رہی، اور تحریک سے یہ ڈرتے بھی ہیں. اب کل اسد کیسر نے ایک تقریر کی بڑکیں ماری کہ اب میں بیرسٹر گوہر سے کہوں گا کہ جلد پنجاب کا شیڈیول اعلان کریں، ہم وہاں پہ اب ریلیز کریں گے، جلسے کریں گے، تحریک چلائیں گے، ہمیں کوئی نہیں روک سکتا. لیکن ساتھ انہوں نے ایڈ کیا کہ ضمنی انتخابات کے لیے ہم مہم چلائیں گے. یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے جو انہوں نے کہا ہے. اگر آپ اپنے مینڈیٹ کو بھول کے، فارم 45 اور 47 کے ڈاکے کو بھول کے صرف ضمنی انتخابات پر مہم چلانے کی بات کریں گے تو یاد رکھیں کہ کمپنی سرکار نے آپ کو یہی کہا ہے کہ بس اس نظام کو چلنے دو، آگے جیسے ہو رہا ہے وہ ہونے دو، سب کچھ قبول کر لو. ایسی صورت میں یہ بیان اسد کیسر کا آنا انتہائی خطرناک ہے. یہ سرنڈر کرنے کے مترادف ہے. عمران خان ان لوگوں کو کچھ اور کہہ رہے ہیں کہ اپنے مینڈیٹ کی بات کرو، روز جاؤ سپریم کورٹ میں، وہاں پہ کرو پریس کانفرنسز کرو، دباؤ ڈالو، اپنا مینڈیٹ واپس لینے کی کوشش کرو. لیکن یہاں پہ ضمنی انتخابات اور سینٹ انتخابات کی تیاریاں ہو رہی ہیں. پتہ نہیں وہ بھی کتنی تیاریاں ہیں، کیونکہ شیر افضل مروت نے وہ دعویٰ کر دیا ہے جو نون لیگ نے بھی نہیں کیا، پیپلز پارٹی نے بھی نہیں کیا، اور منصوبہ سازوں کے جو فرنٹ مین میڈیا پر آتے ہیں انہوں نے بھی نہیں کیا. راوی نے بھی کوئی ایسی بات نہیں کی. شیر افضل مروت نے دعویٰ کیا ہے کہ تحریک انصاف کے 40 ایم پی اے پنجاب کے توڑ لیے گئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ 40 میں سے 20 ایسے ہیں جن کو دھمکی دی گئی ہے کہ اگر انہوں نے سینٹ کی سیٹ کے لیے نون لیگ یا ان کے امیدوار کو ووٹ نہ دیا تو دوبارہ گنتی کروا کے ان کو سیٹیں ہروا دی جائیں گی. اس دھمکی کے بعد وہ 20 لوگ بھی شاید تیار ہو گئے ہیں کہ جہاں آپ کہیں گے ہم ووٹ ڈال دیں گے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک فارورڈ بلاک بن گیا ہے تحریک انصاف میں پنجاب میں، جو 40 کے قریب لوگوں کا ہے. یہ دعویٰ شیر افضل مروت نے کیا ہے. ابھی تک نون لیگ، پیپلز پارٹی یا کسی منصوبہ ساز نے یہ دعویٰ نہیں کیا. اب اس کے دو ہی مطلب ہیں کہ تحریک انصاف نے پنجاب میں جو کمزوری دکھائی ہے، یا تو یہ اس کی وجہ سے ہے کہ لوگوں نے کہا کہ یہ تو کھڑے ہی نہیں، تو ہم اکیلے کیسے لڑیں ان طاقتور لوگوں سے، تو وہ کمزور ہو گئے ہیں اور گرنا شروع ہو گئے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ یہ ایک پھل جھڑی چھڑوائی گئی ہے تاکہ تحریک انصاف میں پینک پھیلے، عوام میں مایوسی ہو، اور جب اس طرح کا کوئی کام سینٹ کے انتخابات میں یہ کر لیں تو لوگ پہلے سے مینٹلی تیار ہوں کہ یہی ہونا تھا. تو اس طریقے سے بار بار تحریک انصاف کے اندر اس طرح کی پینک والی باتیں کی جا رہی ہیں. اب یہ اس میں کتنی حقیقت ہے یہ تو ظاہر ہے سینٹ کے انتخابات ہوں گے تو ہی پتہ چلے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں
اس حوالے سے حقائق کیا سامنے آتے ہیں؟ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔